أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يذكرك لليسرى فذكر إن نفعت الذكرى سيذكر من يخشى ويتجنبها الأشقى الذي يصلى النار الكبرى ثم لا يموت فيها ولا يحيى قد افلح من تزكى وذكر اسم ربه فصلى بل توصلون الحياه الدنيا والاخره خير وابقى ان هذا لفي الصحف الاولى صحف ابراهيم وموسى صدق الله مولانا العظيم وصدق رسوله النبي الكريم الرؤوف الرحيم اللهم نور قلوبنا بالقران وزين اخلاقنا بالقران وادخلنا الجنه بالقران ونجنا من النار بالقران الله اكبر الله اكبر تمام حمد و ثنا تعریف و توصیف اللہ جل مجدہ الکریم کی ذات و برکات کے لیے جو خالق کائنات بھی ہے اور مالک ششہات بھی. اللہ جل و علا کی حمد و ثنا کے بعد رسول رحمت شفیع معظم نبی محتشم حضور ختم المرتبت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے حضور ناز میں اپنی عقیدتوں ارادتوں اور محبتوں کا خراج پیش کرنے کے بعد واجب الاحترام ذوی الاحتشام عالی مرتبت علماء کرام حضرات سامعین السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. جیسا کہ آپ سب کو معلوم ہے کہ پچھلی نشست میں جو درس قرآن کی آپ کے یہاں گرین لینڈ میرج ہال میں ہی منعقد ہوئی اس میں نے کہا تھا کہ آئندہ جب حاضری ہوگی تو قرآن مجید کی کسی صورت پر باقاعدہ درس قرآن دیا جائے گا
سو آج میں نے آپ کے سامنے سورۃ الاعلیٰ کی تلاوت کرنے کا شرف پایا ہے اور تھوڑے وقت کے لیے آپ کی توجہ مجھے درکار ہوگی. اللہ میری زبان پر کلمۃ الحق جاری فرمائے. آپ پوری توجہ کے ساتھ پورے انہماک کے ساتھ اپنی تمام تر سماعتیں میری جانب مبذول رکھیں گے تو میرا خیال ہے کہ بات سمجھنے اور سمجھانے کا اچھا ماحول میسر آئے گا. آج تھوڑا سا میرا اور آپ کا فاصلہ بہت زیادہ ڈال دیا گیا اور اسٹیج بہت اونچا رکھا گیا تو اس سے ذرا ابلاغ تھوڑا مجھے مشکل لگتا ہے چونکہ میرا اس طرح کا مزاج نہیں ہے. اور پھر جس طرح آپ نے نعرے لگائے اور جس جوش و جذبے کا اظہار کیا اللہ قبول کرے, لیکن میں جب آؤں تو خاموشی سے بیٹھے رہا کریں اور خاموشی سے سنیں, اس لیے کہ یہ کلچر بہرحال ہمارے درس قرآن کا نہیں ہے. اور جب بھی کوئی شخص آئے تو میرا خیال ہے اگر نعت شریف چل رہی ہو یا تلاوت کلام مجید ہو رہی ہو تو رضا ثاقب بہت بڑا ہوگا لیکن رسول اللہ کے ذکر سے بڑا نہیں ہے. حضور علیہ السلام کے نام کی اپنی عظمت ہے تو نعت خوانی کا تسلسل برقرار رہنا چاہیے. اور ویسے بھی میں تو کمزور آدمی ہوں اور میں ہمیشہ اس بات سے ڈرتا رہتا ہوں کہ کبھی نفس کی چالوں کا شکار نہ ہو جاؤں, چونکہ یہ بہت باریک چالیں ہیں. حضرت بایزید بستامی کہتے ہیں کہ میں نے ایک دن اپنے نفس سے کہا کہ میں تجھے غذا بھی نہیں دیتا اور پھر بھی تو اتنا موٹا تازہ ہے. تو میرا نفس مجھ سے کہنے لگا, بایزید جب تم بازار میں جاتے ہو تو لوگ انگلیاں اٹھا اٹھا کے کہتے ہیں وہ بایزید جا رہا ہے, تو میری غذا مجھے مل جاتی ہے. تو اس کی بہت باریک چالیں ہیں, اسی لیے میرے اور آپ کے آقا مولا نے فرما دیا کہ جو یہ چاہے کہ لوگ میرے لیے کھڑے ہوں وہ اپنا ٹھکانہ جہنم میں تلاش کرے. آج خود آپ کسی کے لیے کھڑے ہو جائیں اور وہ نہ چاہے تو اس کا قصور نہیں ہے, لیکن اگر لوگ استقبال کے لیے کھڑے نہ ہوں تو طبیعت میں گھٹن آئے کہ انہوں نے میری عزت نہیں کی, میری تکریم نہیں کی, تو یہ سوائے نفس کی چال کے اور کچھ نہیں ہو سکتا ہے. تو جو سالے لوگ ہیں ان کو تو کوئی فرق نہیں پڑتا, لیکن میں بہت کمزور آدمی ہوں, اس لیے پورے ملک کے اندر درس قرآن کا جہاں سلسلہ ہوتا ہے ایسے ہی ہزاروں لوگ جمع ہوتے ہیں. تو یہی طریقہ کار ہے کہ چپکے سے آ کے بیٹھ جانا اور درس قرآن کا آغاز کر دینا. اب جو بقیہ نشست ہے درس قرآن کی, اس میں مجھے آپ سے یہ توقع ہوگی کہ آپ پوری توجہ سے پورے انہماک سے میری گفتگو کو سنیں گے. ہو سکتا ہے کہ میرے اور آپ کے لیے اس کے اندر چھپی ہوئی ہدایت زندگی کو بدلنے کا سبب اور ذریعہ بنے. سورۃ الاعلیٰ قرآن مجید کی وہ بابرکت سورت ہے جس کا آغاز اللہ کی تسبیح بولنے کے حکم نامے سے کیا گیا. سب سے حسم ربک العال الذی خلق, اپنے رب کے نام کی تسبیح بولیے جو اعلیٰ ہے اور وہ بابرکت ذات جس نے تخلیق کیا. ہمیں اللہ کی پاکیزگی بولنے کا حکم دیا گیا ہے اور تسبیح کا معنی ہے تنزیہ عن کل سوء, ہر نقص اور ہر کمزوری سے, ہر عیب اور ہر کجی سے اللہ کو پاک ماننا اور اس کو پاک قرار دینا. تو جب ہم کہتے ہیں سبحان ربی العالی تو ہم یہ اعلان کر رہے ہوتے ہیں کہ مالک تو پاک ہے, اپنی ذات میں, اپنی صفات میں, اپنے کمالات میں,
اور کسی قسم کی کوئی کمی کجی نقص اور کمزوری تیرے بابرکت وجود میں نہیں ہے۔ جب یہ سورت نازل ہوئی تو اللہ کے محبوب علیہ السلام نے صحابہ سے فرمایا کہ اسے اپنے سجدوں کی تسبیح بنا لو۔ تو یہ جو ہم سجدوں میں سبحان ربی الاعلیٰ پڑھتے ہیں یہ اسی سورت کی پہلی آیت سے ماخوذ ہے۔ سب حسم ربک الاعلیٰ سے سبحان ربی الاعلیٰ ماخوذ ہے۔ تو گویا ہم پیشانی سجدے میں رکھ کے اللہ کی تسبیح بولتے ہیں، اس کی پاکی کا اقرار کرتے ہیں۔ دو چیزیں ہم یہاں اس کے حضور عرض کرتے ہیں کہ ایک تو اس کی صفت رب اور ایک اس کی صفت اعلیٰ کا اقرار کرتے ہیں، اور پھر ساتھ ان دو صفتوں کے ساتھ اس کی تسبیح اور اس کی پاکی بولتے ہیں کہ میرا رب بھی تو ہے اور سب سے اعلیٰ بھی تو ہے۔ اور یہ جب ہم بیان کر رہے ہوتے ہیں اس وقت ہم عجز کے انتہائی مقام میں ہوتے ہیں، اقصی غایت التذلل والخشوع، سب سے زیادہ انسان کے لیے عجز کا مقام سجدہ ہے۔ انسان کے اشرف اعضاء اس کے سر میں ہے، بولنے کی قوت زبان اس کے سر میں ہے، دیکھنے کی قوت آنکھیں اس کے سر میں ہیں، سوچنے کی قوت دماغ اس کے سر میں ہے، سونگنے کی قوت ناک اس کے سر میں ہے، بولنے کی قوت زبان اس کے سر میں ہے۔ تو ساری قوتیں اس کے سر میں ہیں، اشرف اعضاء اس کے سر میں ہیں، اور سر مالک کے در پہ ہے۔ اور زبان سے کیا کہہ رہے ہیں؟ سبحان ربی الاعلیٰ۔ عمل یہ ہے اس کائنات رنگ و بو میں مالک مجھ سے کوئی عاجز نہیں ہے، مجھ سے کوئی کمزور نہیں ہے، میں اپنی پیشانی اپنی ناک تیرے حضور رگڑ رہا ہوں اور اپنے عجز کا عملی اعلان کر رہا ہوں کہ اس کائنات میں مجھ سے عاجز کوئی نہیں۔ یہ ہے اس کا عمل۔ اور زبان سے بولتا کیا؟ سبحان ربی الاعلیٰ، اور مالک تجھ سے اعلیٰ کوئی نہیں۔ اگر سجدے کی حقیقت کو کوئی سمجھ لے تو پھر سجدے سے سر اٹھا کر کے اکڑ اکڑ کے چل نہیں سکتا۔ یہ تکبر کے خاتمے کی علامت ہے کہ جب بندہ سجدے میں سر رکھ کے یہ کہہ لیتا ہے، اس بات کا اقرار کر لیتا ہے سبحان ربی الاعلیٰ، تو پھر کوئی اکڑنے کی گنجائش ہی باقی نہیں رہتی۔ یہ چیز تکبر کو توڑ دیتی ہے، رعونت کا سر کچل دیتی ہے۔ یہ چیز جب پیشانی سجدے میں رکھ کر کے وہ کہتا ہے سبحان ربی الاعلیٰ۔ لیکن جس طرح ہم مسجد سے ٹوپی اٹھاتے ہیں، سر پہ پہنتے ہیں، نماز پڑھتے ہیں، اور مسجد سے باہر نکلنے سے قبل ٹوپی اتار کے مسجد میں چھوڑ آتے ہیں، شاید ہم نماز بھی مسجد میں چھوڑ آتے ہیں۔ ہم بازار میں اور طرح کے مسلمان ہوتے ہیں، مسجد میں اور طرح کے مسلمان ہوتے ہیں، دکان پہ اور طرح کے مسلمان ہوتے ہیں، مسجد میں اور طرح کے مسلمان ہوتے ہیں، جنازے میں اور طرح کے مسلمان ہوتے ہیں، شادی کے موقع پر اور طرح کے مسلمان ہوتے ہیں۔ ہمارے رویے بڑے عجیب ہیں۔ فرمایا فویل للمصلین الذین هم عن صلاتهم ساهون، سو خرابی ہے نمازیوں کے لیے جو اپنی نماز سے آگاہ نہیں ہیں۔ ان کی نماز نے انہیں سبق کیا دیا، ان کی نماز نے انہیں پڑھایا کیا۔ تو جب یہ کہہ دیا سبحان ربی الاعلیٰ تو پھر اکڑ کے چلنے کا جواز ہی باقی نہیں رہا۔ جب اپنی پیشانی اپنی ناک رگڑ کے کہا سبحان ربی الاعلیٰ تو پھر سینہ تان کے چلنے کا جواز باقی نہیں رہتا۔ تو اگر سجدے کے باوجود بھی کوئی چھاتی تان کے چلتا ہے، اس کو دولت کا غرور ہے، اس کو جوانی کا ناز ہے، اس کو اقتدار کا نشہ ہے، تو سمجھ لو اس نے سجدہ کیا ہی نہیں ہے۔ جب پیشانی رگڑ کے یہ کہہ دیا سبحان ربی الاعلیٰ تو پھر ساری رعونت، سارا تکبر مٹی میں مل گیا۔ مالک جب تو اعلیٰ ہے تو میں اعلیٰ کیسے ہو سکتا ہوں؟ تو اپنے عجز کا اعلان کیا اور اللہ تعالیٰ کی الوہیت کا، اس کی شان کا، اس کی عظمتوں کا اعلان کیا۔ یہ جو ہم لفظ بولتے ہیں مختلف مواقع پہ، ہمیں جو لفظ بولنے کی تعلیم دی گئی ہے، یہ محض کوئی ایسا نہیں ہے کہ اتفاقیہ جو زبان پہ آیا تو وہ بول دیا گیا، بلکہ ان لفظوں کے پیچھے ایک چھپا ہوا فلسفہ ہے۔
مثال کے طور پہ ہم پہاڑ کو دیکھتے ہیں تو ہمیں حکم ہے کہ بولو اللہ اکبر، سمندر کو دیکھو تو کہو اللہ اکبر، لیکن پھول کو دیکھو تو کہو سبحان اللہ. پھول کو دیکھ کر کے اللہ اکبر کیوں نہیں کہہ لیتے اور پہاڑ کو دیکھ کے سبحان اللہ کیوں نہیں کہہ لیتے؟ ہمیں یہ حکم ہے جب سیڑھیاں چڑھتے ہو تو اللہ اکبر کہتے ہو، اور جب آپ کسی خوبصورت چیز کو دیکھتے ہو تو سبحان اللہ پکار اٹھتے ہو. تو اس کے برعکس بھی تو ہو سکتا ہے، سبحان اللہ بھی تو اسی کے نام کا وظیفہ ہے اور اللہ اکبر بھی تو اسی کے نام کا وظیفہ ہے. پہاڑ کو دیکھ کے سبحان اللہ کہہ لیا کرو اور پھولوں کو دیکھ کے اللہ اکبر کہہ لیا کرو، لیکن ایسا نہیں ہے. کیوں؟ اس لیے کہ جب پھولوں کو دیکھا، اس کی لطافت، اس کی خوشبو، رنگوں کی میناکاری اور اس کے وجود میں بسی ہوئی خوشبو جب دیکھا تو دل اس کی طرف الجھنے لگا، اتنا خوبصورت تو زبان پہ سبحان اللہ، میرا اللہ پاک ہے. اور جب پہاڑ کو دیکھا، اس کی ہیبت اتنا بڑا، تو دل میں اس کی بڑائی اور عظمت بیٹھنے لگی، اتنا بڑا تو کہا اب بول اللہ اکبر. یہ پہاڑ بڑا نہیں، میرا اللہ سب سے بڑا جس نے اس کو پیدا کیا. سمندر کو دیکھا تو تا حد نظر پھیلا ہوا سمندر دیکھا تو اس کی ہیبت، اس کا روب دل میں بیٹھنے لگا، اتنا بڑا سمندر تو فوراً بولا اللہ اکبر، یہ کیا ہے، میرا اللہ سب سے بڑا ہے. تو پھول کو دیکھ کر کے سبحان اللہ کہا اور سمندر اور پہاڑ کو دیکھ کے اللہ اکبر کہا. تو جو ہم لفظ بولتے ہیں اس کے پیچھے ایک فلسفہ ہوتا ہے. تو جب پیشانی سجدے میں رکھی، جب اللہ کی حضور سجدہ ریز ہوئے تو اس وقت اپنی پیشانی اور ناک رگڑ رہے ہیں لیکن زبان سے بول رہے ہیں اللہ، زبان سے بول رہے ہیں سبحان ربی العالی. اس کی الوہیت کا اقرار ہے کہ وہ سب سے اعلیٰ ہے، سب سے بالا ہے، شان والا ہے. تو اگر سجدے کی حقیقت کو کوئی پا گیا تو پھر سجدے سے سر اٹھا کر کے وہ اکڑ کے چل ہی نہیں سکتا ہے. اور اگر کوئی سجدے کے باوجود بھی اکڑ اکڑ کے چلتا ہے، سجدے اس کے تکبر کو مات نہیں دیتے، سجدے اس کے غرور کو توڑتے نہیں ہیں، سجدے اس کی رونت کا خاتمہ نہیں کرتے، تو وہ ٹکرے مار کے آیا ہے، اس نے حقیقت میں سجدہ کیا ہی نہیں. تو اگر سجدہ کر لیا ہے تو طبیعت میں عجز پیدا ہوگا، طبیعت میں جو ہے وہ انکساری پیدا ہوگی. اللہ ہمیں حقیقت کا سجدہ نصیب فرمائے. تو کہا سب بے حسما رب بے کا لعالا، اپنے رب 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 ہے اور اس نے پوری مخلوقات کو پیدا بھی کیا ہے، تخلیق بھی کیا ہے. اے ساجد اللہ کی حضور پیشانی جھکانے والے، تیرے اوپر اللہ کا حق ہے کہ اس کے حضور پیشانی جھکائے، اس لیے کہ وہ تیرا خالق لگتا ہے. دیکھ تیرا اس کا رشتہ کتنا گوڑا ہے، کتنا گہرا رشتہ ہے کہ اس نے تجھے خلق کیا ہے. دیکھیے ماں کے حقوق جو اولاد پر ہیں، باپ کے حقوق جو اولاد پر ہیں، دنیا کے کسی ترازو پہ ماں کے حق تولے نہیں جا سکتے، ماں کے پیار کا وزن نہیں ہو سکتا. اولاد کے لیے اس کو جو محبت ہے، جو محبت کی بے تابیاں ہیں، جو تڑپتی ہوئی ممتا ہے، اس کا نعم البدل کیا بدل بھی موجود نہیں ہے. ماں جب بولتی ہے تو اس کے لہجے میں جبریل بولتا ہے، ماں جب مسکراتی ہے تو لگتا ہے جنت کی ساری کلیاں کھل اٹھی. اللہ نے اس کے لہجے میں وہ درد رکھا، وہ درد رکھا، وہ مٹھاس رکھی، وہ چاشنی رکھی. اور اولاد کے لیے اس کے سینے میں احساس کا جو جہاں آباد ہے، اس کی کوئی مثال ہی نہیں ہے. ایک شاعر ہوئے تابش، اس کا انداز دیکھیے، ایک مدت سے میری ماں نہیں سوئی تابش، ایک مدت سے میری ماں نہیں سوئی تابش، میں نے ایک بار کہا تھا مجھے ڈر لگتا ہے. کہا ایک بار بچپن میں میرے منہ سے نکلا تھا، امی مجھے رات کو ڈر لگتا ہے. میری ماں اب بھی متفکر رہتی ہے اور میرے بستر پہ پھونکے مار کے سوتی ہے کہ میرے لال کو کہیں ڈر نہ لگ رہا ہو. یہ ماں کا پیار ہے، اولاد کے لیے دکھ جھیل لیتی ہے. کسی کے گھر کے میلے برتن بھی مانجنے پڑے اولاد کا پیٹ پالنے کے لیے، تو ماں اس مرحلے سے بھی گزر جاتی ہے. شہر میں آ کر پڑھنے والوں بھول گئے ہو کس کی ماں نے کتنا زیور بیچا ہے. اولادوں کے لیے ماؤں کی قربانیاں، ماؤں کی تڑپتی ہوئی ممتا کا امٹتا ہوا پیار، اس کی کوئی مثال نہیں ہے. ماں کو اولاد سے اتنا پیار کیوں ہے؟
تو اس کا جواب آپ سب کے پاس ایک ہی ہے کہ ماں نے اولاد کو جنم دیا ہے۔ میں آپ کی توجہ چاہوں گا، جس ماں نے اولاد کو جنم دیا ہے وہ اتنا پیار کرتی ہے، اتنا پیار کرتی ہے کہ دنیا کے کسی ترازو پہ تولا نہیں جا سکتا۔ یہ تو پیار اس کا ہے جس نے جنم دیا ہے، جس نے خلق کیا ہے اس کے پیار کا عالم کیا ہوگا۔ ماں نے جنم دیا ہے، خلق نہیں کیا، تو جس نے جنم دیا اس کی محبت کا عالم نہیں ہے اور اس کے پیار کو کسی ترازو پر تولا نہیں جا سکتا۔ سمندر کی پاتال تک تو شاید کوئی پہنچ گیا ہو، لیکن ماں کے پیار کا کنارہ آج تک کسی کو نہیں ملا۔ اللہ نے اس کو وہ محبت دی ہے، وہ پیار دیا، اور ماں جب ہاتھ اٹھا دے اللہ ان اٹھے ہوئے ہاتھوں کو خالی نہیں موڑتا، کیونکہ وہ خلوص ان ہاتھوں میں ہوتا ہے، وہ پیار برستا ہے اس کے ہونٹوں سے۔ اور یہ لازمی نہیں ہے کہ ماں رابعہ بصریہ ہو تو پھر ہی اس کی دعا قبول ہوتی ہے۔ لیپا پوتی کرتی ہوئی ماں گارے سے بھرے ہوئے ہاتھ بھی اٹھا دے، اللہ انہیں بھی خالی نہیں موڑتا۔ یہ ماں کے پیار کا انداز ہے۔ تو ماں کا پیار، امٹتی ہوئی محبت، تڑپتی ہوئی ممتا کیوں؟ اس لیے کہ ماں نے اولاد کو جنم دیا۔ تو اس جملے پہ میری توجہ، جس نے جنم دیا اس کے پیار کا ٹھکانہ نہیں، تو جس نے خلق کیا اس کے پیار کا ٹھکانہ کیسے ہو سکتا ہے؟ تو جنم دینے والی کے کوئی حق ادا نہ کرے تو لوگ کہتے ہیں کہ یہ کتنا جو ہے وہ بے فیض ہے، ماں نے اس کو پالا پوسا، جوان کیا، پروان چڑھایا، اور یہ ماں کا گستاخ اور بے ادب ہو گیا، اس کے حق ادا نہیں کرتا۔ تو کوئی ماں کے حق ادا نہ کرے تو نالائق ہوتا ہے، تو کوئی مالک کے حق ادا نہ کرے تو اس کے حضور اپنی نیاز مندی پیش نہ کرے۔ تو کہا کہ تو جو اس کی تسبیح بول رہا ہے کوئی تو احساس نہیں کر رہا۔ فرمایا بلکہ الذی خلقک، تو کیوں تسبیح نہیں اس کی بولے گا؟ وہ تیرا خالق لگتا ہے، دیکھ تیرا اس کا رشتہ کتنا گوڑا ہے، اس نے تجھے پیدا کیا۔ الذی خلقک فسواک فعدلک فی ای صورۃ ما شاء رکبک، ایک دوسرے مقام پہ فرمایا یا ایھا الانسان ما غرک بربک الکریم، اے انسان تجھے کریم رب کی دہلیز سے کس نے واپس کر دیا؟ وہ کریم رب جس نے تجھے پیدا کیا، تیرے اعضاء کو توازن بخشا، تجھے حسن دیا، تجھے جوانی دی، تجھے بولنے کا سلیقہ دیا، تجھے روشن آنکھیں دی، دھڑکتا ہوا دل دیا، سوچنے والا دماغ دیا۔ اس کی ناشکری کرتا ہے جس نے تجھے اتنا نوازا، اتنی کرم نوازیوں کا می تیرے اوپر مسلسل برس رہا ہے، آج بھی ایک ایک سانس کا تو محتاج ہے، ایک ایک سانس کے لیے اس مالک کی دہلیز کا، تو اس کی دہلیز چھوڑ گیا ہے۔ لیکن مالک کی کرم نوازیاں دیکھیے، ایسے باغی اور سرکش کو اس کی رحمتیں آواز دے کے کیا کہہ رہی ہیں؟ یا ایھا الانسان ما غرک بربک الکریم، او بھاگنے والے آجا پلٹ کے، تیرا رب بڑا ہی قریب ہے۔ اللہ اکبر، مجھے بتاؤ کبھی بھاگنے والے کو کوئی یوں بھی آواز دیتا ہے؟ وہ کبھی آپ نے دیکھا ہو کوئی نالائق اور نکما بچہ گھر چھوڑ کے بھاگ گیا ہو؟ وہ تو کسی ہوٹل میں برتن مانچ کر کے اپنے پیٹ کی آگ بجا رہا ہوتا ہے، لیکن باپ کے حلق سے نیچے لقمہ نہیں اترتا، ماں کی نیند اڑ جاتی ہے۔ لوگوں سے پوچھتے پھرتے ہیں کہ وہ نکما تمہیں تو نہیں بتا کے گیا، بلکہ اخبارات میں ٹیلی ویژن پہ اشتہار چھپتے ہیں کہ ہمارا اس نام کا بیٹا اتنے دنوں سے گھر سے غائب ہے، اگر کسی کو ملے تو اس نمبر پہ اطلاع کر دے، اتنا انعام بھی دیں گے، نیچے لکھا ہوتا ہے نوٹ، اگر وہ خود پڑھ رہا ہو تو واپس آ جائے، اسے کچھ نہیں کہا جائے گا۔ میں جب بھی کبھی اس قبیل کا کوئی اشتہار پڑھتا ہوں تو میری نظر پلٹ کے اس آیت پہ آتی ہے، رب بھی کہتا ہے او بھاگنے والے انسان آجا پلٹ کے، تیرا رب کریم ہے، کچھ نہیں کہے گا، آجا پلٹ کے، اس کی رحمت کے دروازے تیرے لیے کھلے ہیں، وہ تیرا خالق لگتا ہے، دیکھ کتنا گوڑا رشتہ ہے تیرا، ماں نے جنم دیا ہے، خلق نے کیا، جنم دینے والے کا پیار اللہ اکبر کسی ترازو پہ نہیں تولا جا سکتا۔ تو جو خالق ہے اس کے پیار کا عالم کیا ہوگا؟ تو کہا سب حسم رب کا لعال رب، سب حسم رب کا لعال الذی خلق فسوا، وہ رب جس نے تخلیق بھی کیا اور تسبیح بھی کیا، تیرے اعضاء کو حسن بھی دیا، تیرے اعضاء کو توازن بھی دیا، دو آنکھوں میں ایک آنکھ کا سائز چھوٹا کر دیا جاتا، خوبصورت آنکھیں، چمکتا چہرہ، روشن پیشانی، پیوستہ ابرو، گلابی ہونٹ، چمکتا رنگ، لیکن دو آنکھوں میں ایک آنکھ کا سائز چھوٹا ہوتا تو بتا کتنا عجیب لگتا، دو ٹانگوں میں ایک ٹانگ کا سائز چھوٹا کر دیا جاتا،
تو چھ فٹ کا جوان لیکن چلتا تو لگڑا کے چلتا، تیرا سارا حسن زائل ہو جاتا۔ اچھا تجھے آنکھیں بھی دی، کان بھی دیے، بولتی زبان بھی دی، تجھے ہاتھ بھی دیے، تجھے ٹانگیں بھی دی، دیگر اعضائے پتنیاں بھی درست، لیکن دماغ کے تھوڑے سے پرزے ڈھیلے کر دیے جاتے ہیں۔ تو چھ فٹ کا جوان خوبصورت جوان رانا، لیکن گھر کا ایڈریس پیچھے قمیص پہ لکھا ہوتا کہ کسی کو ملے تو اس ایڈریس پہ پہنچا دے۔ اے انسان دیکھ، اس نے صرف تخلیق نہیں کیا فصبا، بلکہ تصویہ بھی کیا ہے۔ تیری آنکھوں میں چمک بھی رکھی ہے، تیرے کانوں میں شنوائی بھی رکھی ہے، تجھے بولتی زبان بھی دی ہے، تیری ٹانگوں کو بھی توازن دیا، تیری آنکھوں کو بھی توازن دیا، تیرے ہاتھوں کو بھی جمال دیا، اور تجھے سوچنے والا دماغ دیا، تجھے ہوا سے خمسہ دیے، تجھے زندگی کا حسن دیا۔ سب بے حسم رب کلال الذی خلق فسوا والذی قدر فہدا، ہر شے کو ایک اندازے کے مطابق اس نے جو ہے وہ اس کو اس کا وہ اندازہ رکھا اور اس کی تخلیق کی، اور پھر آگے ارشاد فرمایا فہدا، اور پھر اس کو ہدایت بھی عطا کی۔ یہ جبلی ہدایت ہے، فطری ہدایت ہے، اس کو ہدایت کے نور سے محروم نہیں رکھا، بلکہ انسان کو انسان رہا۔ یہ ہدایت کا چراغ، یہ جو جبلی اور فطری ہدایت ہے، حضرت انسان کو تو دی گئی، کچھ چیزیں تو دنیا پہ آ کے سیکھتا ہے، آنکھیں دی گئی ہیں پہچانتا نہیں ہے، ہاتھ دیے گئے ہیں پکڑ نہیں سکتا، ٹانگیں ہیں چل نہیں سکتا، زبان ہے بول نہیں سکتا، سنتا ہے سمجھتا نہیں، یہ سب کچھ یہاں آ کے سیکھتا ہے۔ لیکن ماں کی چھاتی سے دودھ کیسے نچوڑنا ہے، یہ ماں کے پیٹ سے سیکھ کے آتا ہے، یہ وہ فطری ہدایت ہے۔ اور یہ ہدایت حضرت انسان کو تو اللہ نے دی ہی دی، یہ جانوروں کو بھی دی ہے۔ یہ آپ جانتے ہوں گے کہ جب مرغی کڑک بیٹھ جائے اور احتجاج کرے کہ میں اب انڈے نہیں دوں گی بلکہ میرے نیچے انڈے ڈالو، تو مرغی کے نیچے انڈے ڈال دیے جاتے ہیں اور وہ بچے نکالتی ہے۔ اور آپ جانتے ہیں کہ بطخ کڑک نہیں بیٹھتی، بطخ چونکہ پانی کے بغیر رہ نہیں سکتی، اور انڈوں کو سینچنے کے لیے سینے کی بھرپور حرارت اور گرمی انڈوں تک مبذول کرنا ہوتی ہے، اور یہ بطخ کے بس کا اس لیے روگ نہیں کہ وہ پانی کے بغیر گزارا نہیں کر سکتی۔ تو بطخ کے بچے نکالنے کے لیے بھی انڈے مرغی کے نیچے ہی ڈالے جاتے ہیں۔ اب مرغی اپنے سینے کی بھرپور توجہ ان انڈوں پہ مبذول کر رہی ہے۔ 21 دن کے بعد ان مردہ انڈوں میں آثار زندگی نمایاں ہو جاتے ہیں۔ یہاں ایک جملہ رکھ کے کہوں گا، اور وہ یہ کہ ایک مرغی اپنے سینے کی توجہ مردہ انڈوں پہ مبذول کرے تو ان مردہ انڈوں میں آثار زندگی نمودار ہو جاتے ہیں، اور اگر ایک شیخ کامل اپنے مرید کے بیضۂ دل پہ توجہ دے تو وہاں آثار حیات کیوں نمودار نہیں ہو سکتے؟ اب 21 دن کے بعد انڈے جب ٹوٹے پھٹے تو جو نتیجہ تھا وہ بالکل فطرت کے مطابق نکلا، بطخ کے انڈوں سے بطخ کے بچے اور مرغی کے انڈوں سے مرغی کے بچے۔ بطخ کے بچوں نے اپنی ماں نہیں دیکھی، جو سیکھنا ہے سمجھنا ہے وہ مرغی سے سیکھنا ہے۔ گھر والوں نے مرغی اور اس کے بچوں کو کوئی 2-4-5 دن تو گھر سے باہر نہیں جانے دیا، بچے ابھی چھوٹے ہیں، کوا مضبوط نہیں ہوئے، کوئی کوا اچک کے نہ لے جائے، کوئی گرج نہ اٹھا لے، کوئی بلی نہ پکڑ لے، تو انہوں نے گھر کے اندر ہی مقید رکھا۔ لیکن 5-4 دن کے بعد جب پرپرزے نکلنے لگے، کوا تھوڑے سے مضبوط ہو گئے، تو گھر والوں نے مرغی کو بچوں سمیت گھر سے باہر نکالا۔ کھلا میدان تھا، آگے پانی کا تالاب تھا، جوہر تھا۔ جب جوہر کنارے پہنچے تو بطخ کے بچوں نے نہ آؤ دیکھا نہ تاؤ، چھلانگ لگائی اور پانی میں تیرنے لگے۔ مرغی کے بچے اپنے ہم جھولیوں کو اپنی آنکھوں کے سامنے پانی میں چھلانگیں لگاتے ہوئے دیکھنے کے باوجود آگے بڑھنے کی ہمت نہیں کرنے لگے۔ بطخ کے بچوں نے اپنی ماں دیکھی نہیں، مرغی نے ان کو یہ بتایا نہیں، بطخ کے بچوں کو کیسے پتا چلا کہ یہ ہمارا بازیچہ ہے، یہ کھیلنے کی جگہ ہے؟ اور مرغی کے بچوں کے قدم کس نے باندھ لیے کہ تم چھلانگ لگاؤ گے تو ڈوب مرو گے؟ والذی قدر فہدا، وہ رب ہے جس نے ہر شے کے سینے کے اندر ہدایت کے چراغ روشن کیے ہیں، ہدایت کے اجالے ڈالے ہیں، تو وہ یہ ہدایت سے محروم نہیں رکھا۔ اور حضرت انسان کو اللہ تعالیٰ نے ایک ہدایت تو وہ ہے جو نبیوں کے ذریعے سے دی، جو کتابوں کے ذریعے سے دی، جو صلحاء کے ذریعے سے دی، جو علماء کے ذریعے سے دی، جو انسانی عقل کے نتیجے کے اندر اس کو ہدایت کا چراغ ملا۔
ایک چھٹی حس بھی ہے جس سے اس کو امتیاز ہوتا ہے اور چیزوں کے اندر فرق معلوم کرتا ہے. تو صاحب نبیوں کے ذریعے تو اس کو ہدایت ملی ہی ملی, کتابیں اور صحیح پہ اس کی زندگی کے اندر ہدایت کے چراغ روشن کرنے کا سبب تو بنے ہی بنے, لیکن اللہ نے حضرت انسان کی فطرت کے اندر بھی ہدایت رکھی ہے. ایک مرغی کے بچے کو اور ایک بطخ کے بچے کو اس نے ہدایت سے محروم نہیں رکھا, تو حضرت انسان کو کیسے محروم رکھا ہوگا؟ یہ بات ذہن میں رکھیے, اللہ نے حضرت انسان کو کبھی بھی ہدایت سے محروم نہیں رکھا, یہاں تک کہ اس کائنات کا پہلا انسان پہلا نبی بھی, تاکہ قافلہ انسانی ایک لمحے کے لیے بھی ہدایت سے محروم نہ ہو. اور جو جبلی اور فطری ہدایت ہے وہ اللہ تعالیٰ جل شانہ سینوں کے اندر ودیت کرتا ہے. اللہ کے محبوب علیہ السلام کی تشریف حضور تشریف فرما تھے کہ ایک صحابی جن کا نام تھا وابصہ بن معبد رضی اللہ تعالیٰ عنہ, وہ آ کے حضور کی مجلس میں بیٹھ گئے. اور آداب مجلس بھی یہی ہیں, جہاں جگہ ملے وہاں بیٹھ جاؤ, لوگوں کی گردنیں پھلانگ کر کے آگے آنے سے روکا گیا ہے. لیکن صدر مجلس منتظمین کسی کو آگے بلانا چاہیں تو یہ ان کا اپنا اختیار ہوتا ہے, اور جہاں میرے حضور ہوں گے وہاں صدر مجلس کون ہو سکتا ہے؟ تو آقا کریم کی مجلس لگی تھی, لوگ بیٹھے تھے, تو وابصہ بن معبد آئے اور پیچھے جا جگہ جہاں مل گئی وہاں بیٹھ گئے. تو اللہ کے محبوب نے فرمایا ادنو یا وابصہ, وابصہ دور بیٹھے اور ٹیڑے آ گئے. تو حضرت وابصہ اٹھے اور چلتے چلتے آگے آ گئے, تو بیٹھ گئے. فرمایا نہیں وابصہ اور قریب آ گئے, تو حضرت وابصہ اور زیادہ قریب آ گئے. تو حضور نے فرمایا وابصہ اور زیادہ ٹیڑے آ جاؤ. حضرت وابصہ کہتے ہیں میں اپنے مقدر پہ قربان جاؤں, میں اتنا قریب ہوا کہ میرے گھٹنے حضور کے گھٹنوں سے چھونے لگے. جب اتنا قریب ہو گیا تو حضور نے مجھے پوچھا وابصہ کوئی سوال پوچھنے آئے ہو؟ میں نے کہا جی حضور میں سوال پوچھنے آیا ہوں. کہا وابصہ جو پوچھنے آئے ہو پوچھو گے یا میں بتاؤں کیا پوچھنے آئے ہو؟ عرض کی حضور اگر آپ بتا دیں پھر تو کمال ہو جائے, ڈٹھے ورق قرآن دے پھول سارے, تیری شان جیا نہیں کوئی ہور ڈٹھا, تیری شان دا کرے مقابلہ جیڑا اون عاشقاں اصلی چور ڈٹھا, کوئی نور آکھے کوئی بشر آکھے پیندا رات دنے ایہو شور ڈٹھا, اللہ والیاں گل مکا دتی تساں ہور ڈٹھا اساں ہور ڈٹھا. تم نے حلیمہ کی بکریوں کے پیچھے پیچھے دیکھا ہے, سدرہ پر جبریل کے آگے آگے نہیں دیکھا؟ اور اقبال کہتا ہے تم نے یوسف کو کنویں میں دیکھا تو کیا دیکھا؟ آ ارے نادان جو مطلق تھا مقید کر دیا تھی. اللہ اکبر. تو کہا وابصہ جو سوال پوچھنے آئے ہو تم خود پوچھو گے یا میں بتاؤں کیا پوچھنے آئے ہو؟ عرض کی حضور اگر آپ بتا دیں پھر تو کمال ہو جائے. فرمایا تم خیر و شر کے بارے پوچھنے آئے ہو, اچھائی کیا ہوتی ہے برائی کیا ہوتی ہے؟ یہی سوال تھا. جی حضور یہی سوال تھا. کہا اس کا جواب مجھ سے لینا یا اپنے آپ سے لینا؟ عرض کی جواب آتا ہوتا تو سوال ہی کیوں بنتا؟ تو سنو یہ تین انگلیاں حضور نے جوڑی, انگوٹھا اور ساتھ والی انگلی, اور یہ دو یہ تین انگلیاں جوڑ کے فدارہ با علا صدر ہی فقال استفت من قلبک. حضور نے ان انگلیوں کو جوڑ کے یوں سینے پہ مارا, دل والی جگہ پہ مار کے کہا یہ اندر ہی مفتی بیٹھا اسے ہی پوچھ لے, یہ بتا دے گا خیر کیا ہے شر کیا ہے. تو فتویٰ اندر سے ملتا ہے, یہ مفتی بتاتا ہے اچھائی کیا ہے یہ برائی کیا ہے. جب دیوار رکھتے ہوئے ہمسائے کے دو انچ دبانے لگتے ہیں اندر گھنٹیاں بج رہی ہوتی ہیں تم غلط کر رہے ہو. جب رشوت لے رہے ہو میز کے نیچے سے یا اوپر سے اس وقت اندر ضمیر آوازیں دے رہا ہے تم غلط بول رہے ہو. جب بازار میں چلتے ہوئے نظر بھٹکتی ہے خیال بہکتا ہے اور اپنے گھر میں بہنیں موجود ہوں لیکن پھر بھی نظر کسی کی بہن کو شہوت سے دیکھتی ہے تو اندر ضمیر شور مچاتا ہے کہ تیری پردہ نشین بہنیں بھی تو گھر میں بیٹھی ہوئی ہیں. یہ اندر سے آواز آتی ہے, اندر سے آواز آتی ہے. تو کہا اس تفتے میں قلبک, کہا اپنے دل سے پوچھ. تو یہ وہ فطری ہدایت ہے جو اللہ نے ہر انسان کے سینے میں رکھی. والذی قدر فہدا والذی اخرج المرعى, اور وہ اللہ جس نے زمین سے سب چارہ نکالا. وہ آپ دیکھتے ہیں زمین کے اندر جب بیج ڈال کے اس کے اوپر سہاگا دے کے اور پانی ڈال دیا جاتا ہے
اور پھر زمین کے اوپر پپڑی جم جاتی ہے اور وہ اتنی سخت اور ٹھوس ہو جاتی ہے اگر اپنی انگلی زمین کے اندر دھنسانا چاہیں تو وہ پپڑی مزاحم ہوتی ہے، لیکن اسی کا کلیجہ چیر کے جب ننی کونپل باہر نکلتی ہے اور وہ اتنی گداز اور نرم ہوتی ہے اگر اس کو آپ اپنے پپوٹوں سے چھوئیں، اپنے ہاتھوں سے چھوئیں تو آپ کے ہاتھوں کے لمس سے وہ مرچھا جائے۔ یار جہاں آپ کی انگلی داخل نہیں ہو رہی وہاں سے وہ ننی کونپل باہر کیسے آئی؟ کہا خود نہیں آئی، کسی نکالنے والے نے نکالی۔ والذی اخرج المرعى فجعله غصاء احوى، پھر اس کو جو ہے وہ کر دیا خشک اور سیاہ کر دیا۔ پہلے وہ سبز چارہ تھا، اس میں نمی تھی، پھر مرور وقت کے ساتھ اس کی نمی ختم ہو گئی، اس کے اندر کی جو سرخی، اس کے اندر جو سبزی تھی وہ بھی ختم ہو گئی اور وہ سیاہ ہو گیا۔ سردیوں کے موسم کے لیے کسانوں نے اسے محفوظ کر لیا، لیکن جب کسان اس کو نکال کر کے جو ہے وہ برسات کے موسم میں اس توڑی کو، اس چارے کو جانوروں کے سامنے رکھتے ہیں اور وہ خشک چارہ کھاتے ہیں تو پھر بھی تازہ دودھ دیتے ہیں، تو اس توڑی کے کھانے سے تازہ دودھ کہاں سے آیا؟ کہا یہ خود نہیں آیا، یہ کسی نے اس کے اندر پیدا کیا ہے تو وہ رب ہے۔ یہ ساری باتیں بیان کرنے کے بعد جو مرغی کے بچے کو ہدایت دے سکتا ہے، جو بطخ کے بچے کو تیرنے کا سلیقہ دے سکتا ہے، جو انسان کے سینے میں ہدایت کا چراغ جلا سکتا ہے، جو نرم اور گداز کونپل زمین کے کلیجے سے نکال سکتا ہے، تو کیا اپنے نبی کو وہ محروم رکھے گا؟ کہا سنکریو کا فلا تنسا الا ما شاء اللہ، اے محبوب جس رب نے کونپلوں کو زمین کی کوک سے نکالا، جس رب نے جانوروں کے بچوں کو بھی ہدایت کا چراغ دیا، جس نے جو ہے وہ نوخیز بچے کو ماں کی چھاتی سے دودھ نکالنے کا سلیقہ دیا، وہ رب آپ کو بھی ایسا پڑھائے گا کہ آپ بھول نہیں سکیں گے۔ صاحب خازن نے لکھا ہے کہ استثناء واقعی نہیں ہوا، یہ ایسا کبھی ہوا ہی نہیں کہ حضور نے جو پڑھ لیا ہو وہ بھول گئے۔ اور یہاں صرف قرآن ہی مراد نہیں ہے، میرے حضور فرماتے ہیں انما اوتیت القرآن ومثلہ معہ، مجھے قرآن بھی دیا گیا اور قرآن جتنے اور علم بھی میرے سینے میں رکھ لیے گئے۔ فرمایا قرب قیامت میں ایک موٹے پیٹ والا شخص پلنگ پہ بیٹھ کے کہے گا کہ میاں حلال وہی ہے جو اللہ حلال کرے، حرام وہی ہے جو اللہ حرام کرے۔ حضور فرماتے ہیں کہ سن لو، جس کو میں حلال قرار دے دوں وہ ایسا ہی ہے جس کا اللہ حلال کرے، اور جس کو میں حرام قرار دے دوں وہ ایسا ہی ہے جس کو اللہ حرام قرار دے دے۔ تو یہ اللہ نے اپنے محبوب کو شان دی، علم دیا، سنکریو کا فلا تنسا الا ما شاء اللہ انہ یعلم الجہر وما یخفا۔ یہ اس سورت کا نقطۂ کمال ہے اور میں آپ کی توجہ یہاں چاہوں گا۔ اللہ فرماتا ہے کہ اس کی شان یہ ہے، تمہارے رب کی عظمت یہ ہے، انہ یعلم الجہر وما یخفا، جو تم ظاہر کرتے ہو تمہارا رب وہ بھی دیکھتا ہے، جو تم پوشیدہ کرتے ہو تمہارا رب وہ بھی دیکھتا ہے، وہ بھی جانتا ہے اور وہ بھی جانتا ہے، اس کی نگاہ سے کوئی شے پوشیدہ نہیں ہے، تمہارے مخفی امور بھی اس کی نگاہوں میں ہیں، تمہارے ظاہری امور بھی اس کی نگاہوں میں ہیں۔ جب تمہارا رب تمہارے ہر عمل کو دیکھ رہا ہے، وہ عمل ظاہر ہو یا وہ عمل باطن ہو، وہ چھپا ہوا عمل ہو یا وہ مجمع عام میں کیا گیا عمل ہو، تمہارا رب سب کو جانتا ہے۔ اگر یہ عقیدہ روح میں اتر جائے اور یہ اندر جم جائے تو پھر بند کوٹھی میں بھی جرم نہیں ہو سکتا کہ میرا اللہ تو مجھے دیکھ رہا ہے، اس کی نگاہوں سے تو کچھ پوشیدہ نہیں ہے۔ آپ دیکھتے نہیں ہیں کہ جب عقیدہ روح کی ایک پرت میں اترا ہوا تھا تو سارے دروازے بند کر کے بت کے اوپر موٹا کپڑا ڈال کے زلیخا بولتی ہے تلک یوسف اب تو آ جاؤ نا، اب تو کوئی نہیں دیکھ رہا۔ تو یہ عقیدہ تھا جس نے روشنی دی، اور حضرت یوسف پیغمبر بولے قال معاذ اللہ، کہا میں اللہ کی پناہ میں آتا ہوں، تو دروازے بند کر کے لوگوں کی نظروں سے چھپ گئی اور اس پتھر کے بنے ہوئے مادو سے بھی حیا کرتی ہے جس کی بے دور آنکھیں نہیں دیکھتی، لیکن پھر بھی اس کے اوپر کیوں نے کپڑا ڈال دیا اور اس سے بھی شرم کرتی ہے، تو میں اپنے اس رب سے حیا کیوں نہ کروں جو ساتویں کوٹھی میں دیکھ رہا ہے۔
کہا کہ جب تو اس سے بھی حیا کرتی ہے میری بات کی طرف توجہ کیجیے، یہ اس سورت کا نقطۂ کمال ہے۔ اس سورت میں جو مضمون باندھا گیا اب یہاں آ کر کے یہ نقطۂ عروج ہے، اس کو سمجھنے کی ضرورت ہے اور یہ ہماری زندگی میں داخل ہو جائے تو ہماری زندگی منظم ہو جائے گی، ہماری نسلیں منظم ہو جائیں گی۔ آج باپ یہ سمجھتا ہے کہ میں نے دروازے مکمل کر دیے ہیں، میرے گھر کی چار دیواری بہت اونچی ہے، میری بیٹیاں بھی محفوظ ہیں، میرے بیٹے بھی محفوظ ہیں، لیکن وہ نہیں سمجھتا کہ شیطان بیٹی اور بیٹے کے بستر میں گھسا ہوا ہے۔ یہ سوشل میڈیا کی قیامت نے زندگی کے تقدس کو چھین لیا ہے اور بند کمرے کے اندر آنکھوں کا حیا رخصت ہو گیا، آنکھوں کی شرم اڑ گئی۔ حضرت یوسف علیہ السلام کا عمل دیکھیے، جب ساتوں دروازے مکمل ہو گئے اور بت کے اوپر بھی زلیخا پردہ ڈال کر کے بولتی ہے تنک یوسف اب تو آ جاؤ نا، اب تو کوئی نہیں دیکھ رہا۔ تو جناب یوسف بولتے ہیں قال معاذ اللہ، کہا میں اللہ کی پناہ میں آتا ہوں، تو تو لوگوں کی نظروں سے چھپ گئی نا دروازے بند کر کے، اور اس بے نور آنکھیں رکھنے والے اس مٹی یا پتھر کے ماجو کے اوپر بھی تو نے کھیس ڈال لیا تاکہ مجھے اس سے بھی حیا آتی ہے۔ کہا تو تو چھپ گئی ہے، میں اس خدا سے کیسے چھپوں جو ساتویں کوٹھڑی میں بھی دیکھ رہا ہے۔ پھر اتنی روشنیاں برسی، اتنے اجالے برسے کہ گناہ کا تصور بھی محال ہو گیا۔ جب یہ یقین بندے کی روح میں اتر جاتا ہے کہ میرا مالک مجھے دیکھ رہا ہے، تو پھر ساتویں کوٹھڑی میں بھی جرم نہیں ہوتے۔ مالک کے دیکھنے کا تصور زندگی کے اندر جو ہے وہ ایک ایسا نظم پیدا کرتا ہے جہاں نہ کوئی سیکورٹی پہنچتی ہے، جہاں نہ کوئی خفیہ کیمرہ پہنچتا ہے، جہاں نہ کوئی ایجنسی پہنچتی ہے، وہاں یہ عقیدہ پہنچتا ہے کہ میرا مالک مجھے دیکھ رہا ہے۔ امام یافعی نے روض الریاحین کے اندر لکھا، ایک نوجوان بڑا خوبصورت تھا، کپڑے کی دکان پہ کام کرتا تھا، ایک خاتون آئی اور اس پر فریفتہ ہو گئی۔ نوجوان تھا بھی بڑا خوبصورت اور ان فوان شباب بھی تھا، اور پھر وہ صرف خوبصورت ہی نہیں تھا، خوبصورت بھی تھا۔ اس کے چہرے کے اوپر صرف رنگ کا جمال ہی نہیں تھا، سحری کے سجدوں کا تقدس بھی تھا۔ تو وہ خاتون آئی، وہ اس پہ فریفتہ ہو گئی، اس نے زیادہ ضرورت سے کپڑا خرید لیا، گٹھڑی بھاری ہو گئی، مال کے دکان سے کہا کہ اتنی بھاری گٹھڑی میں تو اٹھا نہیں سکتی، اس نوجوان کو میرے ساتھ بھیج دو تاکہ میرے گھر چھوڑ آئے۔ مال کے دکان اس کی نیت سے آگاہ نہ ہو سکا، اب نوجوان کو روانہ کر دیا۔ جب گھر پہنچتے ہیں تو اس نے کہا کہ یہ میرے اس کمرے کے اندر سامان رکھ دو۔ وہ اندر داخل ہوا تو اس نے دروازہ بند کر دیا، حیا سوز لباس بھی اتار پھینکا اور اس نوجوان کو دعوت گناہ دینے لگے، اور وہ بار بار یہی کہتا تھا میرا اللہ مجھے دیکھ رہا ہے، میرا اللہ مجھے دیکھ رہا ہے، میرا اللہ مجھے دیکھ رہا ہے۔ لیکن وہ تھی کہ اپنے جذبات سے مغلوب، نوجوان نے سمجھا کہ کہیں ایسا نہ ہو کہ شیطان میرے اوپر حملہ آوری نہ ہو جائے، کیونکہ یہ سب سے نازک مرحلہ ہوتا ہے، شیطان کا سب سے باریک اور ریشمی جال یہی ہوتا ہے۔ حضرت سعید بن المسیب جلیل القدر تابعی ہیں، آنکھوں سے نابینے تھے، 80 سال کی عمر تھی اور موت و زندگی کی کشمکش میں ہیں۔ کوئی شخص یا حال پوچھنے کے لیے حضرت کیسے حال ہیں، کہا اللہ کا شکر ہے، شیطان جس روپ کے اندر بھی آ کر میرے اوپر حملہ آور ہو میں اس کا مقابلہ کرنے کی طاقت رکھتا ہوں، اللہ نے مجھے باطن کا اتنا نور دیا ہے۔ لیکن پھر ٹھنڈی آہ بھر کے کہنے لگے، ہاں اگر عورت کے روپ میں آ جائے تو کچھ کہہ نہیں سکتا۔ یہ کون کہہ رہا ہے جس کی عمر 80 سال ہے؟ یہ کون کہہ رہا ہے جو بڑھاپے کی عمر میں آنکھوں میں روشنی نہیں ہے، زندگی اور موت کی کشمکش میں ہے اور تابعی رسول ہے؟ اور یہاں ہٹا پٹا ہٹا کٹا پیر کہتا ہے کہ بے پردہ عورتیں میری ٹانگیں دبائے تو مجھے کوئی فرق نہیں پڑتا، میرا باطن اتنا ستھرا جھوٹ بولتا ہے۔ نگے ماں بن کے جو اہل چمن کی آبرو لوٹے، چمن والو عقیدت چھوڑ دو ایسے نگے ماں کی، شریعت کے ضابطے ہیں، شریعت کی اقدار ہے۔ تو یے بڑا نازک اور حساس جال ہو، اس نوجوان نے سوچا کہیں ایسا نہ ہو کہ شیطان میری زندگی کی ساری کمائی لوٹ لے۔
یار گھر بناتے بناتے زندگیاں گزر جاتی ہیں اور ڈاکو آتے ہیں دو منٹ میں صفایا کر دیتے ہیں۔ زندگی کے تقدس کو قائم کرتے کرتے کتنے تقوے، کتنی احتیاطیں، کتنی نظروں کی حیائیں اور کتنے مراحل سے گزرنا پڑتا ہے۔ اور جب جوانی لٹتی ہے تو دو گھڑیاں بھی نہیں لگتی۔ اس نوجوان نے سوچا میری کمائی نہ لٹ جائے، میری زندگی برباد نہ ہو جائے، تو جب اس کو کوئی راستہ فرار کا نہیں مل رہا تھا تو اس نے اس عورت کو کہا، اگر دروازہ کھول دیا۔ اللہ اکبر، وہ نوجوان گھر سے باہر نکل رہا تھا اور دل ہی دل میں شکر ادا کر رہا تھا، مالک میرا تن تو گندا ہو گیا، من تو ستھرا رہا۔ کائنات کا سب سے حسین چہرہ وہ ہوتا ہے جو جنسی کالک سے محفوظ ہو۔ اگر جنسی کالک لگی تو کچھ نہیں باقی بچے گا، دل کالا ہو گیا تو کچھ باقی نہیں بچے گا۔ سلطان باہو بولے کہ دل کالے نالوں منہ کالا چنگا، جے کو یہ رمز پچھانے ہو، اس کا بدن تو لبریز ہو گیا غلاظت سے لیکن دل ستھرا رہا۔ یافی علیہ رحمہ فرماتے ہیں کہ باہر جا کے اس نے چشمے پہ غسل کیا، پھر جب تک زندہ رہا اس کے بدن سے مشک و عنبر کی خوشبو آیا کرتی تھی، اور جب فوت ہو گیا لوگوں نے دفن کر دیا، یہ خوشبو اس کی قبر کی مٹی سے بھی آیا کرتی تھی۔ تو اپنی آنکھوں پر جب حیا کا بندہ پہرا بٹھاتا ہے اور اس عقیدے کے ساتھ کہ میرا مالک مجھے دیکھ رہا ہے، ارا زبیبا نملت السودا، کالی رات کے اندھیرے میں کالے سیاہ پہاڑوں کے دامن میں گہرا غار ہو اور اس غار میں چیونٹیوں کا سوراخ ہو اور اس میں ننی سی چیونٹی چل رہی ہو، اس کے مہین اور نازک قدموں سے سینہ انسان کے اوپر جو وہمی اور گمانی لکیر بنتی ہے جس کو خوردبین سے دیکھنا بھی ممکن نہیں، تمہارا رب اس کو یوں دیکھتا ہے جس طرح دیوار چین کو دیکھتا ہے، تو کیا دماغ کی سکرین پہ آنے والے خیالات سے غافل ہے؟ ہماری خلوتوں سے غافل بھی نہیں ہے، ہماری جلوتوں سے غافل بھی نہیں ہے۔ انہو یعلم الجہر وما یخفا، جو تم ظاہر کرتے ہو تمہارا رب اس سے بھی آگاہ ہے، اور جو تم چھپ کے کرتے ہو تمہارا رب اس سے بھی آگاہ ہے۔ یہ عقیدہ اگر روح میں اتر جائے، یہ عقیدہ اگر باطن میں اتر جائے تو زندگی میں نظم پیدا ہو جاتا ہے، زندگی میں جمال پیدا ہو جاتا ہے۔ اور میں آپ سے یہ کہتا ہوں، ہم تو یہ بھی بات کرتے ہیں کہ رسول کریم کی نگاہوں سے کچھ اوجھل نہیں ہے، مصطفیٰ جان رحمت میں ہمیں دیکھ رہے ہیں اور ملاحظہ کر رہے ہیں۔ اور اگر یہ عقیدہ صرف مناظرے کے لیے نہیں رکھا ہوا بلکہ یہ عقیدہ ہماری روح میں اترا ہوا ہے، تو پھر بند کمرے میں جرم کرتے شرم آنی چاہیے کہ اللہ کے رسول بھی دیکھ رہے ہیں، مالک بھی دیکھ رہا ہے، اس کا رسول بھی دیکھ رہا ہے، تو پھر زندگی میں کیوں نظم پیدا نہیں ہوگا، زندگی کیوں خوبصورت پیدا خوبصورت کیوں نہیں ہوگی؟ انہ یعلم الجہر وما یخفا ونیسرک للیسرا۔ پھر ارشاد فرمایا، ہم دین کے کام کو، اس امر کو آسان کر دیتے ہیں۔ اللہ اکبر، اگر کوئی چاہے نہ دین پہ چلنا تو اس کے لیے مشکل نہیں ہوتا، اور اگر کوئی نہ چاہے تو اس کے لیے صبح کا اٹھنا بڑا مشکل ہوتا ہے۔ صبح بستر سے نکل کر کے صبح تڑکے دھند بھی پڑی ہو، موسم کے اندر بھی شدت کی سردی ہو اور پانی بھی یخ بستا ہو، تو بستر سے نکل کے ٹھنڈے پانی سے وضو کر کے نماز پڑھنا تو دو سجدے بھی مشکل ہو جاتے ہیں، لیکن اگر دل کا تعلق رب سے جڑا ہو تو پھر تہجد کے سجدے بھی مشکل نہیں ہوتے۔ اللہ فرماتا ہے، جس کے لیے ہم چاہتے ہیں آسان کر دیتے ہیں، مشکل سے ہی سحری کے سجدے، لیکن اگر کسی کی زندگی کی ساری خوشیاں ہی ان آنسوؤں میں رکھ دی گئی ہوں تو پھر اس کے لیے مشکل نہیں ہوگا، کہ ہم اس کو آسان کر دیتے ہیں۔ ہم بطور رواج آج کل بولتے ہیں، جی آج کل دین پہ چلنا بڑا مشکل ہے۔ یہ کون کہتا ہے جو مسجد میں آتا ہے تو قالین بچھے ہوئے ہیں، ٹھنڈا پانی اور سردیوں میں گرم پانی دستیاب ہے، موسم کے مطابق ماحول میسر ہے، کبھی ہیٹر سلگ رہے ہیں کبھی اے سی چل رہے ہیں۔ اور مخملی مسلوں پہ سجدے کرنے والا کتنے نخرے سے کہتا ہے دوستوں میں بیٹھ کے، آج کل دین پہ چلنا بڑا مشکل ہو گیا۔ تو میں اس کے جواب میں کہا کرتا ہوں، صاحب تیرے لیے مشکل ہے یا بلال حبشی کے لیے مشکل تھا؟ تیرے لیے مشکل ہے یا تپتی ہوئی ریت کے اوپر سجدے کرنے والے حسین ابن علی کے لیے مشکل تھا؟ جن کے لیے مشکل تھا انہوں نے تو کہا نہیں کہ مشکل، وہ تو ہنس ہنس کے جانے بھی مارتے رہے،
وہ تو سجدے بھی کرتے تھے، بلال حبشی کو ان کا ظالم آقا مارتا ہے اور بلال آگے سے مسکراتے ہیں، کسی نے رک کے کہا بلال عجیب تماشا ہے، تمہارا آقا تمہیں مارتا تم آگے سے مسکراتے ہو؟ تو بلال حبشی نے جو جواب دیا وہ سنیے، سننے کے قابل ہے۔ فرمانے لگے تم بازار میں جاتے ہو نا مٹی کا پیالہ خریدنے کے لیے یا گھڑا خریدنے کے لیے، تو اس کو ٹھونک ٹھونک کے دیکھتے ہو، بجا بجا کے دیکھتے ہو، اس کی آواز تو ٹھیک ہے، کہیں کچا تو نہیں ہے؟ کہا تم تو مٹی کا پیالہ بھی خریدو تو ٹھونک بجا کے دیکھتے ہو، کہیں کچا تو نہیں ہے؟ اس کی آواز تو ٹھیک ہے؟ کہا میرا مالک بلال کو خرید رہا ہے، دیکھ رہا ہے بلال کچا تو نہیں ہے، اس کی آواز تو ٹھیک ہے، احد احد کی صدا ٹھیک سے آ رہی ہے۔ کہا کھال بھی اتر جائے گی، حق حق کی آواز ختم نہیں ہوئی، زخم پہ زخم کھا کے جی، خون جگر کے گھونٹ بھی آہ نہ کر لبوں کو سی، یہ عشق ہے دل لگی نہیں۔ جب عشق کیا ہے، جب محبت کی ہے، یہاں تو جانے والی پڑتی ہے، بزلے مالو جاہو نام و ننگ، در طریق عشق اول منزل، یہاں تو سب کچھ واسنے کے بعد کہا جاتا ہے یہ ابھی بیاج میں ہوا ہے، ابھی سودا تو باقی ہے، یہاں تو سب کچھ قربان کر کے سب کچھ بار کر کے پھر بھی کہا جاتا ہے حق تو یہ تھا کہ حق ادا نہ ہوا، تو اس لیے یہ کیا ہوا کہ دین پہ چلنا بڑا مشکل ہے۔ ہم تو ان لوگوں کو بھی دیکھتے ہیں جن کے سر پہ آرا رکھ کے پاؤں تک چیر دیا گیا، لیکن انہیں اف تک نہیں کی، ان کی کہانی بھی نہیں بھول سکتے جن کی دو ٹانگیں دو گھٹوں کی پچھلی ٹانگوں سے باندھ دی جاتی ہیں، اور کہا جاتا ہے دین سے منحرف ہو جا ورنہ ان اونٹوں کو ہانکا لگائیں گے تیرا بدن چر جائے گا۔ اور پھر اس کے پوچھتے ہیں بتا، وہ کہتا ہے لگا دو ہانکا، پھر ہانکا لگتا ہے، بدن چرتا ہے، خون کے سرخ سرخ قطرے گرتے ہیں، لیکن ہمیں تاریخ بتاتی ہے جب تک زبان بولتی ہے لفظ یہی تھے فستو بے رب الکعبہ، کعبے کے رب کی قسم زندگی کی بازی جیتی ہے۔ دین پہ چلنا مشکل نہیں ہے، یہ تو پھر آسان ہوتا ہے جب نظر گنبد خضرا کے مکی کے جمال پہ ہو، مانا کہ محبت کے سفر میں ہر گام پہ سو سو مشکل ہے، لیکن یہ سفر آسان بھی ہے اگر ساتھ تمہارا ہو جائے۔ تو اس لیے فرمایا یہ دین مشکل نہیں ہے، وَنُيَسِّرُكَ لِلْيُسْرَى فَذَكِّرْ إِن نَفَعَتِ الذِّكْرَى، فرمایا محبوب اس عمل تبلیغ کو جاری رکھیے، آپ تذکیر کرتے رہیے، نصیحت کرتے رہیے، نصیحت ضرور فائدہ دیتی، کبھی ایسا نہیں ہو کہ نصیحت فائدہ نہ دے۔ روز ایک قطرہ پتھر کے اوپر بھی گرے تو ایک دن پتھر پر بھی سوراخ ہو جاتا ہے، اس لیے ہمیں تلقین کی گئی ہے روزانہ قرآن پڑھو قرآن پڑھو، ہم قرآن کو پڑھنا چھوڑ گئے۔ آج گمراہیوں کا سبق کیا ہے؟ وہ ہدایت کا سر چشمہ، وہ روشنیوں کا منبع و مصدر جو ہمارے گھر کے اندر ہے، آج ہم اس سے تعلق توڑ لیا ہے، آج ہمارا قبلہ ہمارا کعبہ، آج ہمارا مائی باپ، آج ہمارا سب کچھ سوشل میڈیا بن گیا ہے، سویر سے لے کر شام تک اس سے ہم چپکے ہوئے ہیں، رات کی تنہائیوں میں نوجوان کی زندگی کے قیمتی لمحے برباد ہو رہے ہیں، یہ پتا چلے گا جب یہ بڑھاپے میں پہنچے گا کہ اس نے اپنے وقت کو کیسے برباد کیا اور اپنی سانسوں کو کیسے ضائع کیا، اور آخرت کے اندر اس کا حساب الگ دینے والا ہے۔ آپ جانتے ہیں قیامت کے دن زبان بند ہوں گی، ہاتھ بولیں گے، جس کے ہاتھ ہر وقت، جس کی ٹپس ہر وقت جو ہے وہ گندگی اور غلاظت دیکھتی رہی، اس کی انگلیاں بولیں گی تو پھر وہ کتنا شرمسار ہوگا، کتنا شرمندہ ہوگا۔ یہ مختصر زندگی مالک کی دہلیز پہ لے آؤ، مالک کی چوکھٹ پہ لے آؤ، کہاں مشکل نہیں ہے، یہ آسان ہے۔ آپ تبلیغ کا کام جاری رکھیں تو اس کا نتیجہ کیا ہوگا؟ ایک دن فرمایا کہ یہ بات اثر انداز ہوگی۔ روزانہ میں آپ کو کہتا ہوں دو رکوع قرآن مجید کے اپنی زندگی میں شامل کرو، صبح کا آغاز قرآن مجید کی تلاوت سے کرو، اور اگر ہو سکے تو راتوں کی تنہائیوں میں کبھی قرآن پڑھا کرو۔ لوگ کہتے ہیں جی وہ فلاں خبر میں نے سنی، تو میاں آپ نے کیسے سنی؟ کہا رات نیند نہیں آ رہی تھی، میں چینل کھول کے بیٹھ گیا، میں نے کہا کاش نیند نہیں آ رہی تھی، قرآن کھول کے بیٹھ جاتے۔ میرے حضور نے فرمایا کہ راتوں کی تنہائیوں میں اٹھ کے قرآن پڑھو، اور قرآن پڑھتے ہوئے رویا کرو، پھر فرمایا فَإِن لَمْ تَبْتُ فَتَبَاتُ، اگر رونا نہ آئے تو رونے کی کوشش کیا کرو۔ حضرت داتا گنج بخش علی حجویری علیہ رحمہ سے ایک مرید نے پوچھا، حضرت اگر رونے کی کوشش کریں پھر بھی رونا نہ آئے؟ فرمایا پھر اپنے مقدر پہ رویا کرو۔
اتنے سنگ دل ہو گئے ہو کہ رونا چاہتے بھی ہو تمہاری آنکھیں آنسوں کا خراج نہیں دیتی ہیں۔ تو کتاب اللہ سے اپنے تعلق کو مضبوط کرو اور روزانہ دو رکوع قرآن مجید کے اپنی زندگی میں شامل کر لو۔ اپنی صبح کا آغاز کلام اللہ کی تلاوت سے کرو۔ فرمایا گیا اگر تمہارا رب سے باتیں کرنے کو جی چاہے تو قرآن کھول کے بیٹھ جایا کرو۔ یہ رب سے ہم کلام ہونا ہے، یہ رب سے مخاطبہ ہے۔ تو فرمایا فذکر ان نفعت الذکر سیذکر من یخشى، ان قریب محبوب تیری نصیحت کو لوگ مانیں گے۔ کون جن کے سینے میں خشیت ہے، جن کے سینے میں اللہ کا ڈر ہے، وہ تیری باتوں کو روح میں اتاریں گے۔ اللہ اکبر۔ ویتجنبها الاشقى، لیکن دور کون رہے گا، یہ شقی القلب ہے، جو بدبخت ہے وہ تیری بات نہیں سنے گا۔ تو کیا وہ نہیں سنے گا تو نہ سنے؟ نہیں، بلکہ فرمایا کہ ہم پھر اس کو بڑا عذاب، وَسَيَجَنَّبُهَا الْأَتْقَى الَّذِي يَصْلَى النَّارَ الْكُبْرَى، اللہ فرماتا ہم اس کو بڑی آگ میں ڈالیں گے، جس آگ کو میرے حضور بھی بڑی کہیں، میرا رب بھی بڑی کہے، وہ کتنی بڑی ہوگی۔ کہا پھر اس کو بڑی آگ میں ڈالیں گے، تو آگ میں ڈالا جائے گا تو وہ جلس جائے گا۔ کہا نہیں، ثم لا يموت فيها، پھر وہ اس آگ میں مرے گا نہیں۔ چونکہ اچھا آگ میں مرے گا نہیں تو پھر جیے گا؟ کہا ولا یحیا، جیے گا۔ ایسی حالت ہوگی کہ نہ موت آئے گی، چونکہ موت آئے تو جان چھوٹ جائے، موت بھی نہیں آئے گی، زندگی بھی نہیں ہوگی۔ دائیں بھی آگ، بائیں بھی آگ، آگے بھی آگ، پیچھے بھی آگ، نیچے اور اوپر بھی آگ، اور یہ آگ تو جلاتی ہے، خشک کرتی ہے، وہ آگ چپک جائے گی بدن سے، جس تار پر یہ لوک چپک جاتی ہے وہ بدن سے چپک جائے گی، اور یہ سخت اور بڑی آگ ہوگی۔ حضور نے ایک دن جبریل امین سے پوچھا مجھے جہنم کے عذابوں کا ذکر سکھاؤ، تو انہوں نے عرض کی اخف العذاب، سب سے ہلکا عذاب جو جہنمی کو دیا جائے گا وہ یہ ہوگا کہ جہنمی کے پاؤں میں آگ کا جوتا رکھا جائے گا، باقی سارا بدن اس کا آگ میں نہیں ہوگا، جو سب سے ہلکے عذاب میں ہوگا اس کے پاؤں میں آگ کا جوتا ہوگا۔ یغلی منہما دماغہ، اس کی حدت، شدت اور گرمی، حرارت اتنی ہوگی کہ دماغ پگھل کے ناک اور کانوں کے راستے سے باہر آ جائے گا۔ یہ سب سے ہلکے عذاب کی کیفیت ہے، اور جو سخت عذاب ہے اس کی کیفیت کیا ہوگی؟ تو کہا الذی یصلی النار الکبری، اس کو بڑی آگ میں ڈالا جائے گا، ثم لا یموت فیہا، پھر اس آگ میں مرے گا نہیں تو پھر جیے گا۔ کہا ولا یحیا، جیے گا بھی نہیں، نہ موت نہ زندگی، عجیب کشمکش ہوگی جو اس کو سہنا پڑے گی۔ یہ تو اس کی سزا ہے جو اللہ کے حکموں کو توڑتا ہے اور اس کے حکموں سے منہ پھیرتا ہے۔ اب ٹھنڈی ہوا کی جھونکے بھی دیکھیے، قد افلح من تزکا، کہا ایک وہ ہے جس نے من کو ستھرا کیا، جس نے باطن کی صفائی کی، وہ فلح پا گیا۔ وذکر اسم ربہ، اور اپنے رب کے نام کا وظیفہ پڑھا، فصلی، اور نماز پنج گانا کا اس نے اہتمام کیا۔ یہ وہ خوش نصیب ہوگا کہ جو فلاح پانے والا ہے، کامیابی اور کامرانی کے راہ پہ چلنے والا ہے۔ ذکر کی دھونی رما کر کے زندگی میں چراغ کرتا ہے، اور زندگی میں خوشبوئیں بکھیرتا ہے، یہ کامیاب ہے۔ اللہ اکبر۔ بل توسرون الحیات الدنیا، پھر حضرت انسان کی جو خصلت تھی اس کو بیان فرمایا، تم تو جیتی دنیا کے پیچھے ہی بھاگو گے، یہ جہاں تمہیں میٹھا لگتا ہے اس کی شیرینیاں تمہیں بھا جاتی ہیں۔ یہ سب کو جاننے کے باوجود بھی یہ دنیا مختصر ہے، آخرت دائمی ہے، لیکن تم بھاگو گے اس دنیا کے پیچھے۔ بل توسرون الحیات الدنیا والآخرۃ خیر وابقا، حالانکہ آخرت بہتر بھی ہے اور دائمی بھی ہے۔ یہ ساری زندگی جو ہم گزارتے ہیں کتنی ہے؟ 50 سال، 60 سال، 70 سال، 100 سال لگا لیجیے، 100 سال کی ساری زندگی۔ اور آخرت کا یوم حشر قرآن بتاتا ہے محشر کا ایک دن 50,000 سال کا ہوگا۔ 50 سال کا نہیں، 50,000 سال کا نہیں، 50,000 سال کا ایک دن، اور پھر نہ ختم ہونے والی زندگی، مینڈے کی شکل میں موت کو بھی ذبح کر دیا جائے گا، اور پھر زندگی کا خاتمہ نہیں ہوگا۔ اگر عذابوں میں پھنس گیا تو پھنسا ہے، جنت کی بہاریں ہیں تو نصیب ہیں۔ تو یہ مختصر زندگی 50, 60, 70 سال کی، جس میں تیسرا حصہ سو کے کاٹنا ہوتا ہے، کچھ دکھوں میں، کچھ دھکوں میں، کچھ واش روم میں،
کچھ تکلیفوں میں کچھ بیماریوں میں لگا لیجیے آپ 100 سال بھی زندگی، لیکن آخرت کا صرف ایک دن 50,000 سال کا۔ بل تو سرون الحیات الدنیا والآخرۃ خیر وابقا۔ پھر کہا ان ھذا لفی الصحف الاولی۔ یہ صرف قرآن نے نہیں بتایا بلکہ پچھلی کتابوں کے اندر بھی ہم نے یہ سب کچھ ساری قوموں کو بتایا، وہ بھی ڈوبے کہیں تم نہ ڈوب جانا، ان کو بھی بتایا۔ صحف ابراہیم و موسیٰ، حضرت ابراہیم اور حضرت موسیٰ پہ جو صحیفے نازل ہوئے ان میں یہ سب کچھ ہم نے بتا دیا۔ آؤ اپنی زندگی کو اللہ اور اس کے رسول کی چوکھٹ پہ لے آؤ۔ آج ساوی نے کھلے راوی نے انج ٹوک دوکھڑے ٹکڑے نہیں، ٹور پویں تے فاصلے مک جاندے، کر بیٹھے ہیں فاصلے مکنے نہیں۔ تو یہ زندگی کی تھوڑی سی سانسیں، یہ لمحے، یہ وقت، یہ جو